الحمد لله الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم صدق الله العظيم محترم بھائیو دوست بزرگو اسلامی نیا سال چودہ سو چالیس ہجری شروع ہو چکا چند دنوں میں یہ مہینہ محرم الحرام کا ختم ہو کر دوسرا مہینہ شروع ہو جائے گا یہ جو وقت کی تقسیم ہے کہ اللہ جل شانہ نے وقت کو تقسیم کیا ہے سالوں پر مہینوں پر ہفتوں اور دنوں پر پھر دن میں بھی اوقات کو تقسیم کیا ہوا ہے صبح صادق کا وقت ہے طلوع آفتاب کا وقت ہے زوال کا وقت ہے پھر پانچوں نمازوں کے اوقات ہے غروب کا وقت ہے یہ جو اوقات کی تقسیم اللہ جل شانہ کی طرف سے ہوئی ہے یہ ہم انسانوں کو اپنے کام کاج کی ترتیب بنانے کے لیے دیا ہوا ہے ورنہ اگر یہ اوقات کی تقسیم نہ ہوتی تو زندگیوں میں مایوسی اچھائی ہوئی ہوتی کچھ کرنے کے جذبے سرد پڑ گئے ہوتے ہفتے سے ہفتہ بدلتا ہے دن سے دن بدلتے ہیں مہینے بدلتے ہیں آدمی کے اندر نئے ارادے نئے جذبات نئے عزم پیدا ہوتے ہیں پچھلا جو وقت گزرا اس پر اچھا گزرا ہے تو شکرانے کی توفیق برا گزرا ہے تو افسوس اور توبہ کا احساس یہ سب اوقات کی تقسیم کے ساتھ ہے اگر وقت تقسیم ہی نہ ہوتا بس صبح ہوئی شام ہوئی صبح ہوئی شام ہوئی نہ پیر آ رہا ہے نہ جمعرات آ رہی ہے نہ جمعہ آ رہا ہے نہ اتوار آ رہا ہے کچھ بھی نہیں نہ مہینے بدل رہے ہیں نہ دن بدل رہے ہیں نہ ہفتے بدل رہے ہیں تو سوچیں کہ کیسی زندگی ہم اپنے کاموں کی ترتیب کیسے بنا سکتے تو یہ جو اوقات کی تقسیم ہے یہ ہمیں اپنے کاموں کو پلان کرنے کو بھی سکھا رہا ہے مسلمانوں کے لیے دن میں پانچ وقت کی نماز ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا وقت کے ساتھ نمازیں فرض کی گئی ہیں ایسا نہیں کہ میں پانچ نماز پڑھنی ہے آپ کی مرضی جب چاہے پڑھ لو صبح میں پڑھ لو شام میں پڑھ لو دن میں پڑھ لو رات میں پڑھ لو ایسا نہیں ہے جو نماز جس وقت کہی گئی ہے وہ اسی وقت فرض ہے کوئی ایسا سوچے کہ چلو آج جمعہ کا دن ہے اور میرے پاس ٹائم ہی ٹائم ہے ابھی جمعہ کے بعد میں شروع کر دوں گا عصر مغرب عشاء سب پڑھ کے ہی جاؤں گا تاکہ واپس آنا ہی نہ پڑے یہ نہیں ہو سکتا اگر میں پڑھ بھی لے گا تو بھی ہوگی بھی نہیں اس کی عصر مغرب عشاء دو دو دفعہ پڑھے عصر کی چار رکعت فرض دو دفعہ پڑھ لے تب بھی نہیں ہوگی عصر کا ٹائم شروع ہوگا تبھی اس پر فرض ہوگی اس سے پہلے ادا کی ہوئی نفل ہو جائے گی وہ فرض ادا نہیں ہوگی
تو یہ اوقات کی تقسیم ہمیں اپنی زندگیاں بنانے کی ترتیب بتاتا ہے. اس میں یہ نیا سال اسلامی شروع ہوا ہجری 1440، یہ بھی ہمیں ایک پیغام دیتا ہے. اس لیے آپ دیکھیں کہ چاند کے دیکھنے کی دعاؤں میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جو دعا چاند کے دیکھنے کی منقول ہے، اس میں بھی پیغام چھپا ہوا ہے کہ یہ چاند سے جو نیا مہینہ شروع ہو رہا ہے اس میں کیا کرنے کا ہے. اللہم احلہ علینا بالیمن والایمان، کہ اللہ برکت اور ایمان کے ساتھ یہ مہینہ میرے ساتھ گزرے. یہ نہیں کہ ویسے کہ مہینہ نیا شروع ہو گیا، سال نیا شروع ہو گیا، چند دنوں تک یا ایک دن تک سیلیبریشن ہو گیا، وہ منا لو، خوب منا لو، سیلیبریٹ کر دیا، سب نے اپنے واٹس اپ پر اور اپنے ڈی پی پر اور اپنے اسٹیٹس پر لکھ دیا نیا سال مبارک ہو یا جمعہ مبارک ہو یا یہ مبارک ہو، اس طرح سے لکھ دیا اور ختم ہو گیا. یہ ایک پیغام دیتا ہے ہمیں اپنی زندگیوں کی ترتیب درست کرنے کے لیے. محرم الحرام اور اس میں بھی محرم الحرام کی پہلی تاریخ، ایک محرم الحرام، شہادت سیدنا حضرت عمر رضی اللہ عنہ، سیدنا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی شہادت ایک محرم الحرام کو بھی اسی دن سے پیغام ملتا ہے کہ یہ اسلام اور یہ پورا دین قربانیوں کے ساتھ آیا ہے، قربانیوں کے ساتھ باقی رہے گا. صرف منانے کے لیے نہیں ہے کہ ٹھیک ہے بھائی ہیپی نیو ایئر کہہ دو یا لکھ دو، میسج کر دو، ختم ہو گیا. سیدنا حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کی پہلی محرم کو شہادت، سیدنا حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی 10 محرم الحرام کو شہادت، ابتدائی ہماری سال کی قربانیوں سے ہو رہی ہے. اور سمجھایا جا رہا ہے کہ اسلام اپنی زندگیوں میں بھی، اپنی نسلوں کی زندگیوں میں باقی رکھنا ہے اور اس کو عالم تک پہنچانا ہے تو اس کے لیے قربانیاں چاہیے. ضرورت پڑنے پر جان بھی پیش کی جا سکتی ہے. قربانیاں کس چیز کی دینی؟ اپنے جذبات کی قربانی دینی ہے کہ ہماری چاہتیں کچھ اور کہہ رہی ہے، اللہ کا حکم کسی اور طرف بلا رہا ہے. اس وقت اپنے جذبے کی قربانی دینا، اپنی چاہت کی قربانی دے کر اللہ کے حکم پورا کرنے کی طرف چلنا، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ پورا کرنے کی طرف چلنا، یہ ہے قربانی. اس کے لیے پھر جانی تکلیف آئے، جسم کو تکلیف ہو رہی ہے، درد ہو رہا ہے، لیکن اللہ کا حکم آ رہا ہے، اسی درد کے ساتھ وہ اللہ کے حکم کو پورا کرنے کے لیے چل پڑتا ہے، اسی درد کے ساتھ وہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کو گلے سے لگاتا ہے، یہ جان کی قربانی ہے اس کی. اللہ کا حکم بلا رہا ہے اور دوسری طرف اس کا کاروبار اس کو اس کی اجازت نہیں دیتا ہے کہ ابھی چلا جاؤں گا تو یہ کسٹمر جس کا بھی میسج آیا ہے وہ آنے والا ہے، وہ نہیں آ سکے گا، وہ دوسری جگہ چلا جائے گا. چلا جائے تو چلا جائے، لیکن اللہ کا حکم ہے کہ مجھے ابھی جانا ہے، تو اللہ کے حکم کے لیے وہ چل پڑے گا. اور اس کی وجہ سے اسے جو لگ رہا ہے کہ میرا نقصان ہوا، یہ مال کی قربانی دے رہا ہے، تو جب جیسی ضرورت پڑ جائے، جان کی قربانی، مال کی قربانی، وقت کی قربانی، اپنی صلاحیتوں کی قربانی، اپنے جذبات اور خواہشات کی قربانی، اور پھر آخری نتیجہ جب ضرورت پڑے اپنی جان بھی پیش کر دی اس جذبے کے ساتھ کہ جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہو سکا، اس طرح سے جانیں پیش کر کے دے دی. تو اسلامی نیا سال اور اس میں بھی محرم الحرام کا مہینہ پہلی تاریخ سے پیغام دے رہا ہے کہ اسلام اس طرح سے قربانیوں کے ساتھ چلا ہے، قربانیوں کے ساتھ زندہ رہا ہے اور قربانیوں کے ساتھ ہی زندہ رہے گا. جو قوم سست پڑ جائے، قربانی کے جذبے ختم ہو جائے، اپنے آنے والے نئے سالوں کی پلاننگ پہلے سے نہ کرے، جس طرح سے صبح ہوئی اور صبح بھی ہو کر بھی 2-4 گھنٹے بیت گئے، 9-10 بجے تو دن شروع ہو رہا ہے، وہ قومیں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی، چاہے پھر وہ مسلمان. اللہ نے یہ ترتیب چلائی ہے کہ یہاں کامیاب
اس طرح سے ہوا جا سکتا ہے، پہلے سے پلاننگ ہو اور جو فطرت کے اصول بنائے ہیں اس پراکرتک فطرت کے اصول کے ساتھ زندگی گزاری جائے گی. ہندوستان میں آصف الدولہ کی حکومت تھی، ایک طرف انگریز میں یہاں آ کر قبضہ جمائے بیٹھا تھا، اور کسی کسی جگہ نوابوں کی حکومت تھی، آصف الدولہ کی حکومت. آصف الدولہ دن میں 12 بجے اٹھ رہا ہے، اور اسی وقت جو انگریزوں کا جو یہاں بھیجا ہوا گورنر تھا وہ صبح فجر سے بھی پہلے کے ٹائم، یعنی صبح صادق کے ٹائم سے وہ گھوڑے پر سوار ہو جاتا تھا، اور آصف الدولہ 12 بجے اٹھ رہا ہے. تو پھر حکومت نہیں جائے گی تو اور کیا ہوگا؟ تو دنیا کی کامیابی بھی اسی کے پیچھے چھپی ہوئی ہے. تو یہ نیا سال صرف ہیپی نیو ایئر کرنے کے لیے نہیں ہے، یہ اپنے پورے سال کی ترتیب بنانے کے لیے، اپنی زندگی کو بدلنے کے لیے ہے. ایک نیا سال 1440 شروع ہوا، اب اپنی زندگی میں چینجنگ لائے، اب اپنی زندگی اللہ کے احکام اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کے مطابق لائے کہ اس سال سے تو میں بدل جاؤں گا، اس لیے یہ سال بدلتا ہے. ورنہ ہماری زندگیوں میں کوئی بدلاؤ نہ آ رہا ہو تو پھر صرف پنوں پر سال بدل جائے اور کیلنڈروں پر دن بدل جائے اور ہمارے موبائلوں میں صرف واٹس اپ وغیرہ سے میسیجز بدل جائے کہ بھئی نیا سال مبارک ہو، جمعہ مبارک ہو، اگر زندگی میں بدلاؤ نہیں آ رہا تو ان چیزوں کا کوئی مطلب نہیں ہے. زندگی میں بدلاؤ آ رہا ہے تو پھر چاہے کیلنڈر نہ بدلے اور واٹس اپ وغیرہ کے سٹیٹس نہ بدلے، اگر زندگی میں بدلاؤ آ رہا ہے ان دنوں کے بدلاؤ سے، سالوں کے بدلاؤ سے، مہینوں کے بدلاؤ سے، تو پھر یہ چیزیں کام کی ہیں جس کے لیے اللہ جل شانہ نے اسے بنایا ہے. تو خیر یہ نیا سال ہمیں پیغام دیتا ہے کہ ہم اپنی پوری زندگی بدلے، اپنی زندگیوں کو قربانی پر لائے. سیدنا حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کی شہادت 1 محرم کی اور 10 محرم کی، سیدنا حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت، یہ پیغام دیتی ہے کہ اپنی زندگیوں کو قربانی پر لائے، اللہ کے احکام حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت پوری کرنے کے لیے جو کچھ لگانا پڑ جائے لگا لے، اس کے لیے اپنا سب کچھ دے دینا پڑے دے دے. اس سال سے اپنی ترتیب اس طرح کے بنائیں گے، پھر دیکھیں آپ کے کامیابیاں کیسے اپنا قدم چومتی ہیں. اللہ جل شانہ ہمیں صحیح سمجھ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. جن کی سنتیں باقی ہو سنت پڑھ لیجیے، جو سنتوں سے فارغ ہو دعاؤں میں لگ جائیں.